Για να μην σκοτεινούμε αυτά. Καθόλου από τα μια ελευθερά. Το λόγο Αγαζής. Το δουργάνε μήντα. Μήντε τέλος το Βάιο. Μεωρίδιο. सादत की बात है कि मैं बाबुलों तालिबान कुरान में उलमा तुलबा और दीगर लोगों के इज्तिमा में शरीक हो रहा हूँ। दारुलूम तालीमुल कुरान हज़रत शेखुल कुरान रहमतुल्लाह का एक अहम शाहकार है और उन्हीं के का लगाया हुआ एक पौधा है जो आज सदर सारदार बन चुका है और इसके समावास से आज पूरी दुनिया फायदा हासिल कर रही है। जो मरकज है जो हमेशा तौहीद के दर्स और शिर्क बिदअत के खिलाफ एक खुला महाज रहा है। तौहीद एक ऐसा मौजू है जो तमाम अंबियाए किराम का उनकी दावत का असास रहा है। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये दावत तमाम हो गई। हजरत इब्राहीम अलैहि सलाम जिनकी सारी जिंदगी तौहीद के लिए गुजरी, बंदे का ताल्लुक अपने रब से जोड़ने में गुजरी और इस पादाश में आग में झोंक दिए गए, किन किन इम्तिहानात से गुजरे, लेकिन तमाम इम्तिहानात से कामयाबी के साथ गुजरने के बाद अल्लाह ताला ने आपको इमामत कुबरा अता की। तमाम इंसानियत के इमाम बना दिए गए। وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما وہ پیغمبر جو ساری زندگی توحید کی بات کرتا رہا شرک کے خلاف لڑتا رہا لیکن جب آپ کو امامت کبرا عطا کر دی گئی تو آپ کے گفتگو میں ذرا تبدیلی آ گئی اور وہ تبدیلی اضافی ذمہ داریوں کی وجہ سے
کہ نبوت کے ساتھ امامت کا منصب بھی آپ کو عطا کر دیا گیا، اب جب لوگوں کی امامت کی ذمہ داری بھی آپ کو دے دی گئی تو دیکھنا یہ ہے کہ آپ کی ترجیحات کیا تھی۔ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا، اے میرے رب اس شہر کو امن کا شہر بنا دے، اور جب امن کی بات آئے گی تو آپ یہ بات سمجھ لیں کہ تین چیزوں کو تحفظ دینے سے امن آتا ہے۔ یعنی امن انسانی حقوق کے تحفظ کا نام ہے، جان کا حق، مال کا حق اور عزت و آبرو کا۔ اور یہ اصول آج بھی مملکتی زندگی، سیاسی زندگی، قومی زندگی، ملی زندگی اور ان کی حکومتوں کی اولین ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ قیام امن کے لیے لوگوں کے جان، مال اور عزت و آبرو کا تحفظ کریں، اور ساری قانون سازی جو ملک کی ہوتی ہے وہ ان تین چیزوں کے گرد گھومتی رہتی ہے۔ بے شک بے شک۔ وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، اور اس شہر کے لوگوں کو اچھا رزق عطا فرما، پھل فروٹ نصیب فرما، خوشحال معیشت ان کی نصیب ہو۔ لیکن آپ نے صرف ایمان والوں کے لیے یہ دعا کی، تو اللہ تعالی نے فرمایا نہیں، اس دنیا میں تو کافروں کو بھی دوں گا۔ قال ومن کفر فامتعه قلیلا، لفظ متاع جہاں آتا ہے، تمتع جہاں آتا ہے، تھوڑے وقت کے لیے ایک فائدہ حاصل کرنے کے نام سے آتا ہے، تو اس دنیا میں تمہیں کافر کو بھی دوں گا۔ اس دنیا میں بھی جو اللہ تعالیٰ نے نعمتیں پیدا کی ہیں، یہ نعمتیں بھی تو مومنین کے لیے ہیں۔ قل من حرم زینة اللہ التي اخرج لعباده والطیبات من الرزق قل للذین آمنوا فی الحیاۃ الدنیا خالصا یوم القیامۃ، ایسی ہے نا؟ کس نے کہا تمہیں کہ یہ جو دنیا کی رونق ہے، تر و تازگی ہے، نعمتیں ہیں، یہ میں نے تم پہ حرام کی ہوں؟ یہ کس نے کہا تمہیں؟ کہہ دو لوگوں سے یہ تو مومنین کے لیے ہیں۔ ہاں دنیا میں کافر بھی شریف ہوگا آپ کے، اور آخرت میں تو صرف آپ کے لیے۔ یہاں کچھ علماء ایک سوال اٹھاتے ہیں کہ دنیا کی نعمتیں بھی مومنین کے لیے ہیں، تو مشاہدہ یہ ہے اس وقت کا کہ ہمیں تو یہ نعمتیں کفار کی دنیا میں زیادہ نظر آتی ہیں، مسلمان دنیا تو نعمتوں سے محروم ہے، وہ تو بھیک مانگتی ہے ان سے،
تو یہ بات ذہن میں رہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کا ذکر کیا ہے، مؤمنین کا ذکر کیا ہے. اگر ایمان آپ کا مضبوط ہے تو نعمتیں آپ کے لیے، اور جب ایمان کا رشتہ کمزور ہو جائے گا تو پھر کفر کی دنیا اس پر قبضہ کرے گی. ہاں، ان کی حیثیت ہوگی غاصب کی، تو غاصب سے بھی تو کبھی بھیک مانگا کیا جاتا ہے. ہماری آج وہ حالت ہو گئی. تو سب سے پہلی بنیادی چیز کہ ایمان والے، اور اب جب ابراہیم علیہ السلام امام ہیں اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پریشان نہ کرو، کانت بنی اسرائیل تسوسهم الانبیاء، كلما هلك نبي خلفه آخر ولا نبي بعد. آپ لوگ تو کہتے رہتے ہیں نا کہ ختم نبوت کا مسئلہ خالص دینی مسئلہ ہے، اس کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں. یہ کہتے رہتے ہیں سارے مولوی اسٹیجوں پر، یہی بات کرتے رہتے ہیں، کوئی تعلق نہیں، اس کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء کلما ہلك نبی خلفه آخر ولا نبی بعد. یعنی بنی اسرائیل کی سیاست انبیاء کیا کرتے تھے، ان کی مملکتی زندگی کا تدبیر و انتظام انبیاء کے ہاتھ میں ہوتا تھا، ایک جاتا تھا دوسرا اس کی جگہ لیتا تھا، اور اب یہ سیاسی نظام میرے ہاتھ میں، میرے بعد کوئی نبی نہیں آیا. تو دین اسلام کا یہ جامع پہلو، یہ بھی تو مد نظر رہنا چاہیے. جب حضرت ابراہیم امام ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دین ابراہیمی پہ ہیں، اور خود کو حضرت ابراہیم کا جانشین کہتے ہیں، تو پھر اس امامت کے حقدار کون ہوئے؟ آج بڑے آپ اسٹیجوں پر مسئلے سناتے ہیں، العلماء ورثت الانبیاء، یہاں امامت کبرا کے منصب پر مولوی کہاں چلا جاتا ہے؟ اس کو یہاں پر اپنی امامت کا حق کیوں نظر نہیں آتا؟ وہ کب اپنے حق کا احساس کرے گا؟ اور اگر ان دنیا داروں کی وجہ سے انسانیت گمراہ ہو جائے اور عام آدمی یہ سمجھے کہ بس یہ ووٹ کا حق اور حکومت کا حق یہ تو انہی دنیا داروں کا ہے، مولوی صاحب کا سیاست سے کیا تعلق؟ آپ بتائیں کہ قوم کی اس گمراہی کا ذمہ دار آپ حضرات نہیں ہوں گے؟ کون ذمہ دار ہوگا اس کا؟ کب ہم اس بات کا احساس کریں گے؟ اگر علماء اور آپ کے قائدین پارلیمنٹ میں نہ ہوتے، قانون ساز اداروں میں نہ ہوتے، آج آپ یہ کہہ سکتے کہ ہمارا آئین اسلامی ہے؟ تو اگر تھوڑی سی تعداد میں وہ اتنا بڑا کردار ادا کر سکتے ہیں، تو یہ کردار حکومتی سطح پہ کیوں نہیں ہونا چاہیے؟ یہ فکر کب پیدا ہوگی؟ یاد رکھیں، توحید یہ آغاز ہے، یہ ابتدا ہے، یہ اساس ہے، اور اللہ کی طرف سے جو نظام آتا ہے اس نظام کی حاکمیت یہ اس کا انجام ہے. اگر حاکمیت تک نہیں پہنچتا یہ نظام، تو پھر آپ اس کو کیسے کہہ سکتے ہیں الیوم اکملت لکم دینکم؟ کس بنیاد پر اکمال دین کا آپ دعویٰ کریں گے؟
ہمارے اکابر، ہمارے علماء تشریح کرتے ہیں اس آیت کی، الیوم اکملت لکم دینکم، آج میں نے تمہارا دین تمہارے لیے مکمل کر دیا ہے. اور تکمیل دین یہ بے اعتبار تعلیمات و احکامات کے. انسانیت کے لیے قرآن آخری تعلیم ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کے اول شارح ہیں. اور آپ کی تعلیمات کامل اور مکمل ہو گئی، آپ کی نبوت پر یہ تمام ہو گیا. لیکن وہ اتممت علیکم نعمتی، اور میں نے تم پر اپنی نعمت تمام کر دی. تو اتمام نعمت، اکمال دین اور اتمام نعمت، یعنی دین کامل کا اقتدار، یہ ہے اتمام نعمت. جب دین کی، دین کا اقتدار ہوگا، اس کی حاکمیت ہوگی، یہ ہے وہ نعمت تمام جو اللہ رب العزت نے اپنے دین کے ساتھ وابستہ کیا ہے. ورضیت لکم الاسلام دینا، اور میں نے اسلام کو تمہارے لیے بطور نظام حیات کے متعین کر دیا. اب ہم تبلیغ میں جاتے ہیں. تبلیغ جو ہے، یاد رکھو، دین کی طرف لوگوں کو رغبت دینے کی تحریک ہے. اب دین کی طرف لوگوں کو رغبت دینے کی جو ایک تحریک ہے، عام آدمی جو بیچارہ نہیں جانتا، نماز تک پڑھنا نہیں جانتا، کلمہ پڑھنا تک نہیں جانتا، وضو تک نہیں بنانا اس کو آتا، تو ان لوگوں کو دین کی طرف راغب کرنا، اب اس کو ہم نے اگر مکمل دین کہہ دیا ہے تو پھر اس کو ہم کیا کہیں گے؟ ایک محنت ہے اور اس کی اپنی ایک سطح ہے، ایک شعبہ انہوں نے سنبھالا ہوا ہے. دعوت اور بھی پانچ چھ باتوں کی انہوں نے تو یہ منوا لیا ہے کہ یہ اللہ کا راستہ ہے، یہ دین کا کام ہے، یہ اسلام کو ملک کے حاکمیت اور بطور ایک حاکم نظام کے، یہ آپ لوگ کب سمجھائیں گے پبلک کو؟ بس مولوی صاحب سیاست کرتا ہے، جب سیاست کرتا ہے تو پھر مسلم لیگ کی سیاست، پیپل پارٹی کی سیاست، پی ٹی آئی کی سیاست، جمعیت کی سیاست، برابر برابر بتاؤ. اور بھائی سیاست تو ابو جہل بھی کرتا تھا، سیاست تو نمرود بھی کرتا تھا، سیاست تو فرعون بھی کرتا تھا، لیکن کیا فرعون اور موسیٰ کی سیاست ایک برابر ہوگی؟ نمرود اور ابراہیم کی سیاست ایک برابر ہوگی؟ ابو جہل کی سیاست اور رسول اللہ کی سیاست ایک برابر ہوگی؟ اعلیٰ کلمۃ اللہ کے لیے جد و جہد، جس پیمانے پر بھی ہو، وہ جہاد ہے. اور اس کے علاوہ کوئی جہاد نہیں. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تعین کر دیا. لیکن دنیا دار کی سیاست، اور دیندار کی سیاست، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا واتبع هواه، جن کے دلوں کو میں نے اپنے ذکر سے خالی کر دیا ہے، صرف دنیا ہی ان کے دلوں میں بھری ہوئی ہے اور صرف اپنی خواہشات کی تابع داری کرتے ہیں. ان کی پیچھے نہ چلا کر، تو یہ راستہ سخت راستہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں. مشقت کا راستہ ضرور ہے، اذیتیں آتی ہیں اس راستے میں، لیکن جہاں فرمایا ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا، وہاں فرمایا
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. کافروں اور منافقوں کی پیروی مت کیا کرو, اور وہ جو آپ کو تکلیفیں دے رہے ہیں پرواہ مت کرو, اس کی پرواہ نہ کیا کرو, اللہ کا توقع کرو. اس محاذ پر جب آپ نکلیں گے اور کام کریں گے, پبلک میں جا کر آپ جرات کے ساتھ ان کو بتا سکیں گے کہ سیاست شرعیہ کیا ہے, تو اسلام کی بات تو عبداللہ بن عبی بھی کرتا تھا. میرے خیال میں علماء کرام بیٹھے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کسی منافق سے نماز چھوڑنے کی روایت موجود نہیں, چاہے وہ ٹکرے مارتے رہے, بے وقت پڑھتے رہے, لیکن قضا کرنے کی روایت موجود نہیں ہوتی. تو یہ کام وہ بھی کرتے رہے. آج بھی بہت سے لیڈر ہیں بغیر وضو کی نماز پہ کھڑے ہو جاتے ہیں, کچھ تو ثواب ملے گا. کچھ تو ثواب ملے گا نا. وہ ہیں آپ کے حاکم, وہ ہیں آپ کے رہنما, وہ ہیں آپ کے ملک کی تدبیر و انتظام سنبھالنے والے, اور ہم مدرسوں کے اندر بیٹھ کر گوشہ عافیت ڈھونڈتے ہیں کہ کسی حجرے میں مجھے کوئی سیاسی نہ کہہ دیا. ابھی سپریم کورٹ کے سطح پر حلقہ نبوت کا مسئلہ درپیش ہوا, یقیناً پریشانی ہم سب کو تھی, اور ہماری طرف سے اگر کوئی پیش ہوتا بھی تو ہمارے وکیل پیش ہوتے تھے. ایک دن جب میں رات کو کوئی 12 بجے اپنے گھر آیا, کمرے میں آیا, تو دوستوں کے مختلف اطراف سے پیغامات موجود تھے, پھر کسی ٹیلی فون کر دیے کہ کل آپ نے ضرور پیشی کی جانا ہے. میں نے کہا میں ساری زندگی پیش نہیں ہوں عدالت میں. کہنے کل ختم نبوت کے لیے پیش ہونا ہے. بہرحال کوئی 1 گھنٹے کے بعد میں اس پر آمادہ ہو کے چلنا چاہوں. اللہ نے کرم کیا, اللہ نے ہمارا بھرم رکھا اور مسئلہ حل. اور پھر یہ جو 2024 چل رہا ہے, یہ 1974 کا 50واں سال, جس میں ختم نبوت کے عقیدے کا تحفظ کیا گیا تھا, قادیانیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دیا گیا تھا. آپ تو نوجوان ہیں, شاید آپ اس زمانے میں نہ تھے, تو ہم نے جب اس کا گولڈن جوبلی منایا یوم الفتح کی بنیاد پر لاہور میں, یہ لاہور کی تاریخ کا سب سے بڑا اجتماع تھا. لاہور کی تاریخ, نئی نسل کو اندازہ لگ گیا کہ یہ کتنا بڑا کام تھا جو اس وقت ہوا تھا. کیا وجہ ہے کہ پورے ملک کے کونے کونے سے فرزندان توحید اکٹھے ہو گئے اور اپنے عقیدے کے ساتھ کمٹمنٹ کا اظہار کیا, اپنے عہد پیمان کا اظہار کیا. تو میرے محترم ساتھیوں, اس ملک میں اگر ہم نے کام کرنا ہے تو ہم نے درجہ بدرجہ کچھ چیزوں کا تعین کرنا ہے.
پہلی بات یہ کہ ہم شخصی طور پر مؤمن اور عبادت گزار بن جائیں۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، سینے میں ایمان آ جائے، سینے میں عبدیت آ جائے اور امانت و عبادت اکٹھی ہو جائے، اس کے بعد پھر دین کی نفاذ کا مسئلہ آئے گا۔ اسی عقیدے کو عملی جامہ پہنانا پڑے گا۔ جیسے میں نے عرض کیا، وہ اتممت علیکم نعمت، کہ اتمام نعمت اس دین کے اقتدار کا نام ہے۔ اور پھر ظاہر ہے جب ایک دینی ریاست وجود میں آ جاتی ہے تو پھر اس ریاست کے سرحدات کا تحفظ بھی کرنا ہوتا ہے تاکہ دشمن حملہ نہ کر سکے۔ تو اس کے لیے تعلیم جو قرآن نے، وَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ، کہ جتنے تمہارے پاس تمہارے بس میں ہے اپنی قوت بڑھاؤ۔ اب ایک ہے قوت کا حصول اور ایک ہے قوت کا استعمال۔ قوت کے حصول میں یہاں دو الفاظ کہے گئے، قوت و من رباط الخیل، معطوف معطوف علیہ میں مغایرت ہوتی ہے، اور قوت اس میں عموم ہے، چاہے آپ علمی لحاظ سے طاقتور بنے، چاہے آپ تحقیق و تصنیف کے لحاظ سے طاقتور بنے، چاہے آپ دعوت کے میدان میں طاقتور بنے، چاہے سیاست کے میدان میں طاقتور بنے، جس محاذ پر ہو آپ طاقتور بنتے چلے جائیں۔ ومن رباط الخیل، یہ جو جنگی ساز و سامان ہے اس وقت ریاستوں کی ذمہ داری بن جائے۔ تو ریاست بنائے، ایٹم آؤنٹ بنائے، طاقت حاصل کرے، اور وہ طاقت اسلام کی طاقت ہونی چاہیے، محض سرزمین کی طاقت نہیں ہونی چاہیے۔ ہمیں ثابت کرنا چاہیے کہ یہ اسلام کی طاقت ہے، اور ہمیں جھکنا نہیں چاہیے کسی کے سامنے۔ تو ہم نے سارے شعبوں کو انشاءاللہ سنبھالنا ہے، اور یہ ہمیں اپنے اکابر سے ملی ہے۔ اگر ہم حضرت قاسم العلوم والخیرات مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمہ اللہ اور اس سے پہلے کے اکابر اور اس کے بعد کے اکابر پوری تاریخ پر نظر ڈالیں تو یہ ساری تحریکیں آپ کو ملتی ہیں وہاں پر، بے شک اور اس میں سب سے جو بلند ترین کام کیا ہے، اگر اسلامی سیاست کو دنیاوی سیاست کہا ہے تو فرنگی نے کہا ہے، فرنگی کے ایجنٹوں نے کہا ہے، اور آج بھی دنیا دار لوگ وہی اصطلاح استعمال کر رہے ہیں، وہی سبق دے رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ العزیز یہ جامعات زندہ رہیں گے،